ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب زدني علما اللهم رب زدني علما سامعین کرام عزیزان گرامی تمام قسم کی تعریفات بڑائی کبریائی حمد و ستائش اس اللہ مالک الملک کے لیے لائق اور زیبا ہے جس نے جنات اور انسان کو محض اپنی بندگی اور اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا چنانچہ ارشاد ہوا وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون کہ ہم نے جنات اور انسان کو محض اپنی بندگی اور اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا ہے حمد و ثنا کے بعد عرب عرب انگنت اور بے شمار درود و سلام ہو اس ہستی اقدس و مقدس پر جن کا نام نامی اس میں گرامی محمد اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وذات مبارکہ مقدسہ مطہرہ کہ رب کائنات نے جنہیں رحمت کائنات بنا کر مبعوث کیا اور جن کے ذریعے سے اہل کائنات کی ہدایت اور رہنمائی کو بندوبست فرمائے سامعین اکرام عزیزان گرامی محترم بھائی بزرگوں دوستوں پردہ نشین مسلمان پردہ نشین ماں بہنوں جیسا کہ موضوع جو آج کا طے ہوا ہے وہ ہے اسلام میں نوجوانوں کی اہمیت اسلام کے اندر نوجوانوں کی کیا اہمیت ہے اور اسلام کے اندر نوجوانوں کا کیا ذمہ داری ہے اور اسلام نوجوانوں سے کیا مطالبہ کرتا ہے اللہ تبارک و تعالی نوجوانوں سے کیا مطالبہ کر رہے ہیں اللہ کا کلام قرآن نوجوانوں سے کیا مطالبہ کرتا ہے اور پھر آج کا مسلمان اس کا رد عمل کیا ہے آج کے نوجوان کا رد عمل کیا ہے جہاں دین کا معاملہ دین نوجوانوں سے کیا مطالبہ کر رہا ہے اور دین کو نوجوان کیا دے رہا ہے یہ انشاءاللہ کچھ باتیں دیکھنے کی کوشش کریں گے اس میں کوئی بات اس میں کسی قسم کا شک نہیں ہے کہ جوانی زندگی کا وہ دور ہے جوانی زندگی کا وہ دور ہے کہ جب جس کے رگوں میں خون نہیں بلکہ بجلیاں دوڑتی ہیں نوجوانوں کے رگوں کے اندر خون نہیں بلکہ بجلیاں دوڑتی ہیں اور زندگی کی تمام تر صلاحیتیں پورے عروج پر ہوتی ہیں جو بھی صلاحیتیں ہیں وہ پورے عروج پر ہوتی ہے جوانی کے اندر
समंदरों में घोड़े दौड़ाने वाले यही नौजवान आपको मिले हैं तारीख इस्लाम के अंदर। इंसान की जिंदगी तीन मरहलों में गुजरती है। पहला मरहला उसका बचपन और लड़कपन है और दूसरा मरहला जवानी है, शबाबियत, और तीसरा मरहला बुढ़ापा है। बचपन और लड़कपन में बच्चा इस्लाम को क्या दे सकता है? इस्लाम से कोई बच्चे से कोई तवक्के नहीं रखी जा सकती, और नहीं आदमी जब बुढ़ापे की उम्र को पहुंचता है तो उससे भी कोई तवक्के नहीं रखी जा सकती। जवानी वो दौर है, जवानी की जिंदगी वो जिंदगी है जिस जिंदगी को अल्लाह तबारक व तआला चाहते हैं अपने दीन की खिदमत के लिए। और तारीख गवाह है, सारी दुनिया के अंदर, सारी कायनात के अंदर जहां पर भी इनकलाब उठा, चाहे वो यूरोप के अंदर हो, चाहे अमेरिका के अंदर हो, चाहे हिंदुस्तान के अंदर हो, चाहे दुनिया के किसी कोने में और किसी मुल्क के अंदर इनकलाब उठा तो नौजवानों की तरफ से उठा। नौजवानों के बगैर दुनिया की तारीख नहीं है। नौजवान अगर चाहता है तो मुल्क की किस्मत को बदल सकता है, नौजवान चाहता है तो मुल्क की हुकूमत को पलट सकता है, नौजवान चाहता है तो सब कुछ कर सकता है। तो इसी तरह ये अतन हकीकत है, किसी कौम में कभी भी अगर इनकलाब आया तो किसी भी कौम क्यों ना हो, कोई भी कौम क्यों ना हो, इनकलाब आया तो नौजवान उसके अंदर सरे फहरिस्त रहे, नौजवान आगे आगे रहे। इस मुल्क का मामला भी ले लो, इस मुल्क को भी आजादी दिलाने के अंदर नौजवानों का तबका आगे आगे रहा, और नौजवानों में मुसलमानों का तबका सबसे आगे रहा। मुसलमानों को इस मुल्क के अंदर इनकी खिदमात को और इनकी कुर्बानियों को नजरअंदाज कर दिया जाता, मुसलमानों की खिदमतों को नजरअंदाज कर दिया जाता, और मुसलमानों में भी वो लोग आगे आगे रहे इस मुल्क की आजादी के लिए। आगे आगे वो लोग रहे जो किताब व सुन्नत को अपनाते हैं, किताब व सुन्नत की तालीमात को आम करते हैं, किताब व सुन्नत पर अमल करने की दावत देते हैं। आज आप तारीख की किताबों के औराक पलटिए, आपको पता चलेगा इस मुल्क की आजादी के लिए मुसलमान और मुसलमानों में नौजवानों के खून से इस हिंदुस्तान की जमीन को सींचा गया। आज भी अगर इस हिंदुस्तान की इस जमीन को निचोड़ करके देखिए मेरे भाई और बुजुर्गों, ये निचोड़ करके इस जमीन को देखिए तो इसमें मुसलमानों का खून निकलेगा। मुसलमानों के खून में भी जमात अहले हदीस के वो नौजवान जो जिन्होंने इस दीन के खातिर जिहाद किया, और जिहाद की खातिर जो है अपनी जिहाद में अपनी जानों को अपने खून को जो है लुटा दिया इस जमीन से, सरजमीन के ऊपर इस मुल्क की आजादी के लिए जितने मुसलमान कटे गए उसके अंदर मेरे भाइयों, मुसलमान हर तबके से, हर जमात के, हर जो है मकतबे फिक्र वाले इस मुल्क की आजादी के लिए लड़े हैं, लेकिन उसमें मेरे भाइयों सबसे ज्यादा जिन्होंने अपनी जाने कुर्बान की वो जमात अहले हदीस के जो है वो उलमा है, और वो जो है जमात अहले हदीस के वो नौजवान है जिन्होंने आज तारीख आप पढ़िए, इस्लाम की तारीख को पढ़िए, हिंदुस्तान की आजादी की तारीख को पढ़िए, मुसलमानों को जो है सूली पे लटकाया गया, नौजवानों को जिंदा जो है उनको जो है सूली पे लटका करके उनकी जान उनको कत्ल किया गया, उनको शहीद किया गया। तो मेरे भाइयों कहने का मतलब ये है, जब मुसलमान नौजवान, जब चाहे वो
دین کی خاطر ہو، چاہے وہ اپنے ملک کی خاطر ہو، اپنی جان کی پرواہ نہیں کیے۔ اسی لیے میرے بھائیو، آج اس ملک کے اندر مسلمانوں کی عزت کہیں کسی حد تک جو ہے باقی ہے۔ آج مسلمان آج اسلام کے اوپر پابندی، اسلام کے اوپر عمل کرنے کی جو اجازت ہمارے اس ملک کے اندر ہے، جائیے آپ دیکھیے مسلمانوں کے ملکوں کے اندر بھی وہ نہیں ہے۔ میں اس ملک کے جو ہے رہنماؤں کو میں غلط نہیں کہتا، جو اپنے جو بھی حکومت کیے، اور میرے بھائیوں یاد رکھو، مسلمان اس ملک کے اوپر 852 سال مسلمانوں نے حکومت کی ہے۔ یہ ملک مسلمانوں کا اس وقت بھی تھا، آج بھی ہمارا یہ ملک ہے، اور جو ہے مسلمان اس وقت بھی اس ملک کے تھے، آج بھی یہ مسلمان اس ملک کے ہیں۔ اس ملک کے لیے اس وقت بھی مسلمانوں نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا، آج بھی اس ملک کے لیے مسلمان جو ہے اپنی جان کا نذرانہ پیش کریں گے۔ تو سوال یہ ہے میرے بھائیوں، ہمیں جو ہے اسلام مسلمان نوجوانوں سے کیا چاہتا ہے، یہ ہمیں جو ہے دیکھنا ہے۔ آج ہم دیکھیں گے، اصل میں جو ہے یہ طبقہ، نوجوانوں کا طبقہ، یہ اسلام کے لیے بڑی ضروری ہے، بلکہ ہر معاملے میں، ہر شعبے میں، ہر جو ہے معاملے کے اندر نوجوان ہی جو ہے کچھ کر سکتا ہے۔ آج آدمی بوڑھا ہو جاتا ہے، اس کو جو ہے چلنا پھرنا بھاری ہو جاتا ہے، اس کو محنت نہیں کر سکتا۔ دعوت کا کام ہے میرے بھائیوں بزرگوں دوستوں، دعوت کے کام کے اندر اسلام کی تاریخ گواہ ہے، نوجوان آگے بڑھتے ہیں، اسلام کو قبول کرتے ہیں۔ اسلام کو قبول کر کے صحابہ کرام میں وہ نوجوان ہستیاں موجود ہیں جنہوں نے جو ہے اس دین کے خاطر اپنی جان لٹا دی، اپنا مال لٹا دیا، اپنے بیوی بچوں کو قربان کر دیا، اور جو ہے اس دین کے خاطر، اس اسلام کے خاطر وہ صحابہ، نوجوان صحابہ اپنا جو ہے آبائی وطن مکہ کو چھوڑ کر کے، مکہ کے اندر اپنے گھر بار کو چھوڑتے ہیں، اپنی جائیداد کو چھوڑتے ہیں، اپنے بیوی بچوں کو چھوڑتے ہیں، تنے تنہا اس دین کو اور اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے، اپنے ایمان کو بچانے کے لیے، اپنے اس پیارے وطن کو، مکہ کو چھوڑ کر کے مدینہ ہجرت۔ خیبر کا قلعہ، بھائی ابھی جو ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بھائی بتا رہے تھے، خیبر کے قلعے کو آزاد کرنے والے، خیبر کے قلعے کو فتح کرنے والا نوجوان جس کو دنیا حضرت علی کے نام سے جانتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نوجوان ہے، نوجوان اسلام قبول کرنے والوں میں سب سے پہلا نوجوان حضرت علی، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ میرے بھائیو دیکھیے، علامہ سید سلیمان ندوی نے کہا، کیا ہی پتے کی بات کہی تھی، کہ نوجوانوں مجھے صفائی سے کہنے دو کہ خاموشی، سکون، خلوت، یہ جو ہے اسلام اس کو نہیں چاہتا ہے۔ خاموشی، سکون، خلوت نشینی اور مفردانہ زندگی، یہ اسلام نہیں ہے۔ آج نوجوان ہمارے، افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، نوجوان یہ چاہتا ہے، آج اسلام جو ہے نوجوانوں سے مطالبہ کرتا ہے کہ وہ اسلام کی تعلیمات کو عام کریں اور اس دین کو پھیلائیں، لوگوں کے اندر، غیروں کے اندر دعوت دین کا کام کریں۔ نوجوان اپنا وقت لگائیں، اپنا مال لگائیں، اپنا جو ہے اپنی زندگی کو لگائیں۔ لیکن میرے بھائیوں، آج کا نوجوان دیکھیے، نکڑ پہ ٹھہرا ہوا ہوتا ہے، چوراستے پہ ٹھہرا ہوا ہوتا ہے، غیر ماں بہنوں کو، اپنی جو ہے بہو بیٹیوں کو جو ہے وہ جو ہے آوازہ ان کے اوپر کستا ہے، ان کو جو ہے نشانہ بناتا ہے، ان کو سیٹیاں مارتا ہوا پھیلا ہوا ہے نوجوان۔ یہ مسلمان، یہ اسلام چاہتا ہے کہ وہ مسلمان، وہ نوجوان آئے، دین کی تعلیم حاصل کرے، قرآن کی تعلیم حاصل کرے، قرآن کی تعلیم حاصل کر کے قرآن کی تعلیم کو لوگوں کے اندر عام کرے، یہ غیر مسلموں میں اس دین کو جو ہے پھیلائے۔ یہ نوجوان کر سکتے ہیں، بوڑھے نہیں کر سکتے۔ بوڑھے اتنا کام نہیں کر سکتے جتنا نوجوان کرتے ہیں۔ آپ تاریخ اٹھا کر کے دیکھیے، پورے معاملات جو ہے نوجوانوں سے آئے ہیں، اور جو ہے تمام صحیح کوشش، جو بھی جد و جہد کرنا ہے، یہ نوجوان آج کر سکتا ہے، اگر چاہا نوجوان تو جو ہے تقدیر کو، یہ ملک کی تقدیر کو بھی بدل سکتا ہے نوجوان، اگر جو ہے انقلاب اٹھاتا ہے، انقلاب اگر برپا کرتا ہے، انقلاب شروع کرتا ہے، تو بھی جو ہے اس ملک کی تقدیر کو بھی جو ہے بدل سکتا ہے۔ آغا شورش کاشمیری فرماتے ہیں، انہوں نے کیا فرمایا، زندہ قومیں اپنے نوجوانوں پر
جیتی ہیں، زندہ قومیں اپنے نوجوانوں پر جیتی ہیں، اور کسی قوم کے مستقبل کی حفاظت اس کے نوجوان ہی کر سکتے ہیں۔ قوم کے مستقبل فیوچر کی حفاظت کرنا ہے تو وہ نوجوان کر سکتے ہیں، کوئی دوسرا نہیں کر سکتا۔ نوجوان کیا کرتا ہے؟ نوجوان اس وقت صحابہ کرام، نوجوان صحابہ اپنا آئیڈیل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا آئیڈیل بنائے تو وہ اس دنیا کے اندر بھی کامیاب ہو گئے اور آخرت میں بھی کامیاب ہیں، اور ان کی زندگی کو سنہری اور آپ میں لکھا گیا، ان کے خون سے اسلام کی تاریخ کو لکھا گیا، رہتی دنیا تک صحابہ کو لوگ یاد کریں گے، مسلمان نہیں ساری قوم یاد کرے گی، تمام قومیں جو ہے صحابہ کی زندگی کو یاد کریں گے، کیونکہ انہوں نے اس ہستی کو آئیڈیل بنایا جو ہستی سارے کائنات میں سب سے افضل اور اعلیٰ ہستی، اس کو آئیڈیل بنایا۔ آج نوجوان اگر آئیڈیل بناتا ہے تو سینما ایکٹر کو بناتا ہے، کسی اداکارہ کو بناتا ہے، کسی اداکار کو اپنا آئیڈیل بناتا ہے۔ نوجوانوں، جب بھی میں نوجوانوں کی بات کرتا ہوں، جو آج کا میرا موضوع ہے نوجوانوں کی اہمیت اسلام کے اندر، تو یہ مرد نوجوان ہی نہیں بلکہ خواتین پر بھی جو ہے یہ بات لاگو ہوتی ہے، خواتین بھی اس کے اندر آتے ہیں، خواتین جو نوجوان لڑکیاں ہیں ان پر بھی جو ہے میرا کہنے کا مطلب جو ہے نوجوان لڑکے اور لڑکیاں دونوں کی بھی جو ہے اسلام کو ضرورت ہے، دونوں کی خدمات اسلام کو ضرورت ہے۔ لڑکیاں ٹھہرتی ہیں بازاروں میں بغیر پردہ کے، اسلام ان کو پردے کا حکم دیا، چار دیواری کے اندر رہنے کا حکم دیا، تو اپنے گھر میں ٹک کے رہنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو قرآن میں بولا، لیکن میری بیٹی میری بہن آج بازار میں چہرہ کھول کر کے لوگوں کو جو ہے برائی کی دعوت دیتے ہوئے جا رہی ہے۔ میرے بھائیو، اسلام ایسی عورت کو نہیں پسند، اسلام عورت کو ایسی عورت کو نہیں چاہتا ہے، اسلام چاہتا ہے پردہ نشین عورت کو چاہتا ہے، اور دعوت کا کام جہاں مردوں کے لیے ضروری ہے، میں کہتا ہوں عورتوں کے بھی لیے ضروری ہے کہ عورتیں بھی جو ہے عورتوں میں دعوت کا کام کریں۔ کیوں آج عورتوں کو بھی صرف مردوں کی جو ہے بیانات سنانے کے لیے ہم بٹھا دیتے ہیں؟ کیوں اپنی بیٹیوں کو، اپنی بہوؤں کو، اپنی بہنوں کو ہم کیوں نہیں تیار کرتے کہ وہ بھی آ کر کے مائک پہ پھیلے اور اپنی ماں، اپنی جو ہے خواتین، اپنی عورتوں کو جو ہے مخاطب ہو کر کے وہ دین سمجھانے والی بن جائیں؟ آج عورتوں کی کمی ہے، اور یاد رکھے عورت اگر جو ہے سدھر جاتی ہے میرے بھائی، یہ پورا گھر سدھر جائے گا۔ عورت وہ چیز ہے، عورت سدھر جاتی ہے تو پورا گھر سدھر جائے گا، لیکن عورت اگر نہیں سدھری میرے بھائیوں وہ گھر جہنم بن جائے گا۔ عورت گھر کو جہنم بھی بنا سکتی ہے اور جنت بھی بنا سکتی ہے۔ تو میری ماں بہنوں، غور سے بات کو سنیں، اپنے آپ کو دین کے لیے وقف کرنے کی کوشش کریں۔ وقف کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو ہے وہ عیسائیت کے اندر جو ہے وہ رہبانیت ہے، وہ جا کر کے نن بن جاتی ہے، یہ نن بننا اسلام میں حرام ہے۔ اللہ نے تمہارے بھی جو ہے جذبات کا خیال رکھا ہے، اسلام نے تمہارے جذبات کا بھی خیال رکھا ہے، لیکن دین کی خدمت، دین کی باتوں کو، اللہ تبارک و تعالیٰ کے اور اللہ کے رسول کی باتوں کو لوگوں تک پہنچانے کی ذمہ داری تم بھی اپنے کاندھوں پہ لینا ضروری ہے۔ ہاں، یہ صرف مردوں کا کام نہیں، عورتوں کا بھی، عورتوں بھی جو ہے صحابیہ صحابیات کے اندر جو ہے دین کا علم حاصل کرنے والی سب سے جو ہے اعلیٰ اور افضل شخصیت جو ہے وہ حضرت مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ کتنے جو ہے حدیث سے ان سے جو ہے روایت ہیں کہ روایت وہ کرتی ہیں، تو اسی طرح میرے بھائیوں، مائی عائشہ بننے کی کوشش کرو میری ماں بہنوں، بھائیوں تم لوگ بھی علی بننے کی کوشش کرو، اور خالد بن ولید بننے کی کوشش کرو، خالد بن ولید بننے کی کوشش کرو، مصعب بن عمیر بننے کی کوشش کرو۔ مصعب بن عمیر وہ نوجوان ہے جب انہوں نے اسلام قبول کیا تو اس کی ماں نے، ان کی ماں نے جو ہے وہ کہا کہ تو اسلام سے پھر جا، تو اسلام سے پھر جا، اگر تو اسلام سے نہیں پھرتا ہے تو میں کھانا نہیں کھاؤں گی، میں بھوکی رہوں گی، بھوکی مر جاؤں گی، لیکن جو ہے میں جو ہے کھانا نہیں کھاؤں گی۔ وہ کھانا چھوڑ دی اس کی ماں کھانا چھوڑ دی۔ ایک دن ہوا، دو دن ہوا، تین دن ہوا،
بیٹا دیکھتا ہے ماں کی ممتا جو ہے ماں کی طرف جو ہے با تھوڑی سی رغبت ہوتی ہے لیکن فوراً اللہ کے نبی کی محبت آڑ آ جاتی ہے, اسلام کی جو ہے محبت آڑے آ جاتی ہے. دیکھا دیکھا جب ماں نے کہا کہ اب جو ہے 3 دن ہو گئے, 4 دن ہو گئے اور اس کی حالت بالکل جو ہے پتلی ہو گئی اور وہ مرنے کے قریب ہے, تو انہوں نے کہا مصعب بن عمیر, غالباً مصعب بن عمیر نے کہا اماں کھانا کھا لے, کھانا کھا لے, یاد رکھنا اگر تو کھانا نہیں کھاتی ہے, اگر تو مر جاتی ہے مجھے تیری پرواہ نہیں ہے, تو نہیں تیری جیسی اگر 100 مائیں بھی میری ہوتی, ایک ایک کر کے سارے 100 مائیں میری مر جاتی, میں ماؤں کا مرنا گوارا کر لیتا نبی کے دین کو چھوڑنا. یہ جذبہ مسلمانوں نوجوانوں پیدا کرو, جذبہ پیدا کرو, توحید کا جھنڈا گاڑنے کی کوشش کرو, توحید کو اپنی زندگی میں لاؤ, توحید کو اپنے گھر میں لاؤ, توحید کو جو ہے لوگوں میں پھیلاؤ, محلے میں پھیلاؤ, شہر میں پھیلاؤ, ریاست میں پھیلاؤ, ملک میں پھیلاؤ, دنیا میں توحید کا ڈنکا بجاؤ. نوجوانوں یہ تم کر سکتے ہو, پہلے اپنی زندگی کے اندر توحید لاؤ. سب سے پہلی چیز جو مطالبہ نوجوانوں سے نہیں ساری انسانیت سے اللہ چاہتا ہے کہ انسان جو ہے وہ توحید کو اپنائے. میرے بھائیوں اپنے ماں باپ کی طرف مت دیکھو دین کے معاملے میں. آج نوجوان اگر کچھ دین پہ چلنے کی جذبہ اور خواہش اس کے اندر پیدا ہوتا ہے چہرے پہ داڑھی چھوڑتا ہے, ماں باپ کہتے ہیں بیٹا ابھی سے داڑھی چھوڑنے کی کیا ضرورت ہے, تیری عمر ہی کیا ہے, جب بوڑھا ہو جائے تب چھوڑ دینا اور کٹا دے داڑھی کو, اس نبی کی سنت کو قتل کر دے. نعوذ باللہ من ذلک. ہمیں اللہ ان کو ہدایت دے, ان ایسے ماں باپ کو اللہ ہدایت دے جو بیٹا سنت کی پیروی کرنے کی کوشش کرتا ہے تو یہ اس کو روکتے ہیں. تو یہاں پر ماں باپ کی جو ہے فرما برداری کرنا آپ کے لیے واجب نہیں ہے. اس داڑھی کو چھوڑیے, اللہ کے رسول نے داڑھی چھوڑ کر خوبصورت بنے, ہم داڑھی کو شیو کر کے خوبصورت نہیں بن سکتے. نوجوان حضرت یوسف علیہ السلام کی زندگی کو دیکھیے, یوسف علیہ السلام نوجوان ہیں, نوجوان ہے, عورت برائی کی دعوت دیتی ہے, زلیخا جس کا نام ہے بادشاہ کی بیوی ہے, بادشاہ ہے وقت, بادشاہ ہے مصر, بادشاہ ہے مصر کی بیوی, خوبصورتی میں بھی اعلی, مال و دولت میں اعلی, خاندان میں اعلی, عہدے میں اعلی, ہر لحاظ سے اعلی, وہ دعوت دے رہے ہیں کس کو, اپنے غلام کو. حضرت یوسف غلام ہیں, گھر میں غلام ہے, بدکاری کی دعوت دیتی ہے. حضرت یوسف نے کہا معاذ اللہ, معاذ اللہ, میں اللہ کی پناہ چاہتا ہوں, تو مجھے برائی کی طرف دعوت دیتی ہے, دیکھ لے دروازے میں نے بند کر دیے. دروازوں کو دروازہ نہیں ایک نہیں کہا, ابواب کا لفظ آیا, دروازوں کو میں نے بند کر دیا, دروازے سارے بند ہیں, کوئی دیکھنے والا نہیں ہے, کہا نہیں میرے اللہ دیکھ رہا ہے. اپنے آپ کو بچھایا, اپنے آپ کو بچھایا اور اس برائی سے بچنے کے لیے اپنے آپ کو جیل کے حوالے کرنے کو پسند کر لیا اور جیل کی سلاخوں میں چلے گئے, لیکن برائی جو ہے برائی کے قریب وہ نہیں گئے. اب جب جیل میں جاتے ہیں, یہ نبیوں کی سنت ہے میرے بھائیوں, نبیوں کی سنت کو اپنی زندگی میں لائیے. جیل میں ڈالا گیا, جیل میں ڈال رہے ہیں تو بھی وہاں پر بھی دعوت دی, یا صاحب السجن, اے میرے جیل کے ساتھیوں, او میرے جیل کے قیدیوں ساتھیوں, کیا ایک اللہ تمہارے لیے بہتر ہے یا بہت سے معبود بہتر ہیں؟ وہ ایک اللہ جو ہر چیز پہ قادر ہے, غالب ہے, یہ دعوت دی جاتی ہے. اور تم جن کو پوچھتے ہو, دعوت دے رہے جیل کے اندر قیدیوں, تم جن جن لوگوں کو پوجتے ہو
وہ نام ہے بس نام، یہ نام تمہارے باپ داداؤں نے رکھ لیے ہیں، بس اس اللہ پر ایمان لاؤ، اس اکیلے اللہ کی عبادت کرو، تکلیف میں پریشانی میں بھی دعوت کو نہیں چھوڑے. نوح علیہ السلام نوجوانی سے دعوت دین کا کام شروع کر رہے ہیں، 950 سال دین کی دعوت دی، اللہ کی طرف لوگوں کو بلایا. جہاں پر بھی جائیے میرے بھائیوں، نوجوانوں کی زندگی ہمیں ملے گی. اسی طرح سے خالد بن ولید جیسے دلیر کمانڈر بننے کی ہمیں ضرورت ہے. ہم نوجوانوں کو خالد بن ولید جیسے کمانڈر، طارق بن زیاد، محمد بن قاسم، صلاح الدین ایوبی، طارق بن زیاد، محمد بن قاسم، جس نے اس ہندوستان میں ایک عورت کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے وہاں سے آئے اور اس ملک کے اندر جو ہے برائی کو مٹا کر کے اسلام کا جھنڈا گاڑنے والے محمد بن قاسم بننے کی کوشش کرو، طارق بن زیاد بننے کی کوشش کرو، صلاح الدین ایوبی، محمود غزنوی بننے کی میرے بھائیوں ضرورت ہے. آج ہم یہ جو ہے سینما ایکٹر بننے کی کوشش کریں کہ بھائی جیسا وہ سلمان خان کیسا وہ بال کاٹتا ہے ایسا ہم کاٹیں گے، اور وہ کیسا جو ہے پینٹ پہنتا ہے ویسا ہم پہنیں، وہ کیسا ننگا ہوتا ہے ہم بھی ویسا ننگے ہوں گے. ہم نے سینما ایکٹر کو اپنا آئیڈیل بنایا، ہم نے جو ہے اداکارہ کو اپنا آئیڈیل بنایا. آج بھی مسلمانوں بہت سے نوجوانوں کے موبائلوں کے اندر دیکھیے، ان کے جو ہے موبائلوں ہر نوجوان کے ہاتھ میں اسمارٹ موبائل ہوتا ہے، زیادہ پرسنٹیج نوجوانوں کے موبائلوں میں لے کر کے ہاتھ میں دیکھیے، اس کے اندر جو ہے ننگی تصویریں ہوتی ہیں اور جو ہے ننگے اداکاروں کی فوٹو ہوتی ہیں اور ننگے جو ہے یہ جو ہے اداکاروں کے فوٹو ہوتی ہیں. کرکٹ پلیئر آج کرکٹ میں آج چل رہا ہے، ہندوستان کا چل رہا ہے، پاکستان کا چل رہا ہے، نوجوان تیرا بیڑا غرق ہو رہا ہے، تو سارا دن صبح سے لے کر کے شام تک وہ کرکٹ میچ دیکھتے ہوئے ٹی وی کے سامنے بیٹھا ہوا ہے. اللہ کا موزن وہ آزان دے رہا ہے، منادی وہ آواز لگا رہا ہے، حی علی الصلاح، حی علی الصلاح، آؤ نماز کی طرف، حی علی الفلاح، آؤ کامیابی کی طرف. وہ کہتا ہے مجھے مسجد میں نماز کے لیے نہیں جانا ہے، میری کامیابی مسجد کے اندر نہیں ہے، میری کامیابی اس ٹی وی کے اندر. وہ نہیں اٹھتا میرے بھائیوں، اذان ہو رہی ذرا سا میوٹ کر دیا، تھوڑی ذرا اس کے اندر غیرت ہے تو میوٹ کرتا ہوتا ہے. جیسے ہی لا الہ الا اللہ مؤذن بول دیا فوراً ڈالو، آج جلدی ڈال با، جلدی ڈال دے، کامنٹ میں کیا ہوتا ہے وہ دکھتا ہے تو بھی اس کو بول لے تو بھی سننا پھر. ہاں چوکا چوکا کہ کرکٹ کے دیوانے کہ سینما کے دیوانے سینما ہال میں جا کر کے بیٹھے. ایک حادثے کی بات آپ کو بتاتا ہوں، سعودی عرب کے اندر کار میں جا رہے ہیں، کار میں جا رہے ہیں، ایکسیڈنٹ ہو گیا، کار کا ایکسیڈنٹ ہو گیا اور وہ جو ہے زخمی ہو گئے، اس کے اندر نوجوان زخمی ہو گئے، ایمبولنس آئی، ایمبولنس میں ان کو رکھ کے لے جایا جا رہا ہے. جو لوگ ساتھ میں تھے وہ کلمے کی تلقین کرا رہے ہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ تلقین کرا رہے ہیں. لیکن میرے بھائیو اس کی زبان سے جو ہے وہ گانا آ رہا ہے، جو گانا گاڑی کے اندر لگا ہوا، جو گانا وہ گا رہا تھا وہی گانا گاڑی کے اندر ایکسیڈنٹ سے پہلے وہ گانا بج رہا تھا، تو اس کی زبان سے وہی کلمہ وہی گانا نکل رہا ہے. اور اللہ اکبر اللہ اکبر، وہ گانا گاتے گاتے اس دنیا سے اٹھ سکتا. اللہ ہماری حفاظت کرنا. میرے بھائی موت کا بھروسہ نہیں ہے، آدمی جا کے سنیما ہال کے اندر 2-3 گھنٹے بیٹھتا ہے، پتا نہیں تیری موت وہاں لکھی ہوئی ہے. اگر تو وہاں مر گیا میرے بھائیو تیرے خاندان والے بدنام ہو جائیں گے، تو بدنام ہو جائے گا، تیرے ماں باپ بدنام ہو جائیں گے. دیکھو کیسا اولاد انہوں نے کیسے اولاد کو جنا ہے، سنیما ہال کے اندر اس کی موت آئی. میرے بھائیو اللہ ہماری حفاظت فرمائے.
کن کن کے میدان میں کوئی مر رہا ہے، کوئی سڑک پہ مر رہا ہے، کوئی کیمرا ڈانس کرتے ہوئے مر رہا ہے۔ موت کسی بھی حالت میں آ سکتی ہے، کسی بھی وقت کسی بھی جگہ آ سکتی ہے۔ موت کے لیے جو ہے کبھی جو ہے کوئی بتایا نہیں جاتا کہ تمہاری موت کب آنے والی ہے، کہاں آنے والی ہے۔ تو نوجوانوں، اسلام کو اور